अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं हूँ आपका भाई पामेस्ट वहीद हसन जुने। जो आज जो हम हाथ रीड करने वाले हैं वो मेरा एक पुराना क्लाइंट है, मेरा एक दोस्त है जो इस वक्त अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। तो आते हैं उसकी हाथ की तरफ, उसके हाथ की बनावट की तरफ। अगर मैंने आपको बताया है कि अगर उंगलियां छोटी हों पाम की साइज़ से और पाम लंबी हो तो इसको फायर हैंड कहते हैं। अब जब नाम फायर आ गया तो इनके अंदर भी फायर वाली खुसूसियत ज़रूर होगी। तो ऐसे लोग बहुत गुस्से वाले होते हैं, बहुत जोशीले होते हैं और बहुत बहस करने वाले होते हैं। ये किसी की सुनते नहीं हैं, ये सिर्फ़ अपनी चलाते हैं। और ऐसे लोग किसी भी बड़े मामले में कूद पड़ते हैं और ये बढ़ चढ़ के मदद करने में हिस्सा लेते हैं। ऐसे लोग बहुत ही जोशीली तबीयत के मालिक होते हैं। ऐसे लोग अकेला रहना पसंद करते हैं, ये बहुत भीड़ चाड़ में रहना पसंद नहीं करते। इनकी उंगलियों की तरफ तो आते हैं हम छोटी उंगली की तरफ। तो मैं आपको बताता हूँ कि छोटी उंगली जितना भी इस उंगली के ऊपर जाएगी तो ये कॉन्फिडेंस लेवल बताएगी। तो इसका कॉन्फिडेंस लेवल देखें तो अच्छा है, काफ़ी अच्छा है, लेकिन बहुत सुपर लेवल का कॉन्फिडेंस नहीं है। नॉर्मल कंडीशन में इनका कॉन्फिडेंस। तो इनका जो मेल जोल होगा, सोशल जो होंगे वो भी नॉर्मल किस्म के होंगे, ना तो बहुत कम होंगे ना तो बहुत ज़्यादा। और अगर हम इनकी दूसरी उंगली को देखें तो ये शहादत की उंगली के मुकाबले में बड़ी है। तो ऐसे लोग एंटी पॉलिटिक्स होते हैं, ये सियासत की मुखालफत करते हैं या तो सियासत में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं लेते। और ये ऐसे काम करते हैं जिनमें इनको फेम मिले। ये ऐसे काम के पीछे होते हैं कि इनको जिसमें फेम मिले, पब्लिसिटी मिले। और ये अपनी लाइफ में ऐसे कई कई लोगों से मिलते रहते हैं जो कि सेलिब्रिटीज़ होते हैं। तो इनकी हाथों की और की तरफ आए तो ये भी बहुत खर्चा करने वाले बंदे हैं, बहुत खर्चा करने वाले, बहुत शाह खर्च इंसान हैं। इनकी अगर हम यहाँ गैप पे आए तो ये गैप इंसान की ज़िद को बताती है, इसकी अनहक को बताती है। ये जो उंगली से हाथ तक जो बहुत ज़्यादा गैप बनती है, ये इंसान की ज़िद को बताती है कि ये इंसान बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है। ये किसी के नीचे काम नहीं कर सकता, किसी को फॉलो नहीं कर सकता। ऐसे लोग सेल्फ एम्प्लॉयर जब बनते हैं तो अच्छे बनते हैं। आते हैं हम इनकी हार्ड लाइन की तरफ। तो इनकी जो हार्ड लाइन है वो बहुत ही साफ क्लियर है। इसमें ना तो कर्स है ना तो इसमें दाग है। तो ये तो बहुत बहादुर इंसान है। ये मामूली से मामूली बात और बड़ी से बड़ी बात ये आसानी से बर्दाश्त कर लेंगे और किसी को खबर तक होने नहीं देंगे कि इनके साथ कोई मसला हो रहा है। तो इनकी अगर हम हार्ड लाइन को देखें तो ये 3 शाखा है। ये बताता है कि इनको अपनी वाइफ से बहुत ही प्यार मिलेगा, अपनी बच्चों से बहुत प्यार मिलेगा। ऐसे लोगों के जो बच्चे होते हैं बड़े फरमाबरदार होते हैं बड़े होके। और अब आते हैं हम ब्रेन लाइन की तरफ। तो इनकी ब्रेन लाइन जो है बहुत ही मज़बूत है, बहुत लंबी मून तक जा रही है। तो इनकी जो इब्तिदा है पैदाइश की वो भी बीमारी से हुई है। और इनकी ऊपर वाली लाइन ब्रेन लाइन और लाइफ लाइन ऊपर से जुड़ रही हैं। तो इसके दो मतलब होते हैं। एक तो ये मतलब होता है कि ऐसे लोग बहुत शकी मिजाज होते हैं और ठंडी तबीयत के मालिक होते हैं। लेकिन जहाँ इनकी जात का कलर है वो जोश का बता रहा है। तो ये दोनों चीज़ें लेके अपनी नेचर के अंदर रहेंगे। और अगर इनकी ऊपर लाइन देखें तो ऐसे लोग जो होते हैं अपनी कदमों को बहुत एहतियात से इस्तेमाल करते हैं। ऐसे लोग बड़ी ही मोहतात किस्म के लोग होते हैं, बहुत एहतियात से कदम रखते हैं। हत्ता कि ये होते तो बहुत जोशीले हैं लेकिन दिमाग के मामले में, घर के मामलात में बहुत ही एहतियात से काम लेते हैं। अगर इनकी लाइफ की तरफ आए तो इनकी जो लाइफ है
اس پہ شروع میں ہی ان کی سختیاں دکھا رہا ہے، یہ بہت زیادہ سختیاں دکھا رہے ہیں کہ یہ اپنی لائف کی ابتدا میں بہت زیادہ سختیاں دیکھیں گے، تقریباً 25 سے 26 سال تک یہ بہت سختیاں دیکھیں گے۔ اس کے بعد لائف میں مسئلے کم آئیں گے، چھوٹے چھوٹے مسئلے آئیں گے، لیکن جس طرح پہلے مسئلے تھے اس طرح مسئلے نہیں آئیں گے۔ تو اگر ان کی ہم فیٹ لائن کو دیکھیں تو یہ مون سے شروع ہو رہی ہے اور بہت ہی نیچے سے شروع ہو رہی ہے ان کی فیٹ لائن۔ تو ایسے قسم کے لوگ اپنی فیملی کی سپورٹ سے پاکستان سے، اپنی کنٹری سے باہر جاتے ہیں، لیکن بہت ہی چھوٹی ایج میں، کیونکہ ان کی لائن نیچے سے شروع ہو رہی ہے تو یہ اپنی کنٹری سے باہر جائیں گے بہت چھوٹی ایج میں، 17، 18 یا 19 سال کی ایج میں یہ اپنی کنٹری سے باہر جائیں گے، اور ان کا جو مون ایریا ہے وہ بہت ہی اچھا ڈیولپ ہے، تو یہ بہت زیادہ ٹریول کریں گے اور یہ اپنا جو فیوچر ہے وہ پاکستان سے ہی بنائیں گے۔ کہیں کئی جگہ پہ ان کی جو لک لائن ہے وہ مدھم ہو رہی ہے، تو ایج کے مختلف حصوں میں یہ باہر بھی اپنے لک کے حوالے سے سختیاں دیکھیں گے، جیسے کہ یہاں یہ ایریا جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ 36، 37 میں اس کو اپنی لائف سے ایک بہت زیادہ پریشانی آئے گی، جو کہ اس کی دماغ کو بھی تکلیف میں دے گی اور اس کی سیونگ کو بھی کمزور کرے گی، اور پلس میں اس کی لک کو بھی کمزور کرے گی۔ کم از کم 4 سے 5 سال ان کی جو لک ہے وہ بہت کمزور رہے گی، اس کے بعد ان کی لک پھر سے بننا شروع ہوگی اور لائف کا جو آخری حصہ ہے وہ کافی اچھا رہے گا۔ تو اگر ان کی سیونگ کی طرف آئیں تو ان کا جو منی ٹرینگل ہے وہ بہت زبردست، یہ جو منی ٹرینگل ہے، یہ جو ٹرینگل ہے اس کو ہم منی ٹرینگل کہتے ہیں، اور اس کو ہم ڈبل منی ٹرینگل کہتے ہیں، اور یہاں جو لائنز بن رہی ہیں اس کو ہم ڈائمنڈ منی ٹرینگل کہتے ہیں۔ منی ٹرینگل انسان کی سیونگ کا بتاتی ہے اور ڈبل منی ٹرینگل ڈبل سیونگ کا بتاتی ہے، لیکن ڈائمنڈ جو ٹرینگل ہوتا ہے ایسے لوگ ملینئرز سے بلینئرز ہوتے ہیں۔ اگر آئیں ان کی ہم شادی کی طرف، تو ان کی شادی کی طرف ہے تو کی شادی جو ہے 24-25 سال کی ایج میں ہوگی، اور یہ بہت شریف انسان ہے۔ ان کا جو وینس ماؤنٹین ہے وہ کافی کمزور ہے، اس کا مطلب یہ کہ یہ کافی ان رومانٹک ہے، ان کے اندر بہت کم رومانس ہے، اور یہ سوائے اپنی وائف کے اور دوسری عورتوں کی طرف وہ بہت کم دیکھیں گے۔ تو ایسے لوگ بہت ہی شریف ہوتے ہیں، یہ اپنی لائف میں اس طرح عورتوں اور شراب کباب کی یہ اس طرح کی عیاشی کبھی نہیں کرتے، اس معاملے میں یہ بہت شریف ہوتے ہیں۔ اگر آئے ان کی ہاتھ کے کنگن کی طرف، تو یہ بتا رہے کہ شادی کے کچھ عرصے کے بعد ہی ان کو اولاد ہوگی، اولاد میں شادی کے بعد اولاد میں گیپ نہیں ہوگی، تھوڑے عرصے کے بعد ان کو اولاد ہوگی، اور ان کی 4 سے 5 اولاد ہوگی۔ ان کی عادتوں میں جو لائنز ہیں یہ بتا رہی ہیں کہ ان کی لائف جو ہے اس میں بہت زیادہ جھنجھٹ نہیں ہے، بہت زیادہ سبجیکٹس نہیں ہیں۔ یہ جو لائن بن رہی ہے ہارڈ لائن، یہ رائٹ ہینڈ میں بھی اس طرح ہے، لیفٹ ہینڈ میں بھی اس طرح ہے، تو یہ بنتا ہے ایک مون۔ پہلے تو یہ جس طرح لائن آ رہی ہے ہارٹ کی، ایسے لوگ پیار کے معاملے میں بھی دماغ سے کام لیتے ہیں، یہ بہت زیادہ ایموشنل نہیں ہو جاتے، یہ بہت ہی احتیاط سے کام لیتے ہیں، محبت کے معاملات میں بھی جذباتی نہیں ہوتے۔ اور یہ جو ہارٹ لائن ہے یہ اگر دونوں ہاتھ ملائیں تو یہ ایک مون بنتا ہے، جس کو بے بھی کہتے ہیں، مون بھی کہتے ہیں۔ اصل اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ کسی اور کے کندھے پہ بندوق رکھ کے نہیں چلاتے، یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو صرف اپنی کمائی ہوئی چیز کھاتے ہیں۔ اگر ان کے والد یا بھائی اگر پیسے والے بھی ہوں تو یہ اپنا بنا کے وہی کھانا پسند کرتے ہیں، یہ کبھی بھی پانی کے گلاس کا احسان بھی نہیں لیتے، کیونکہ ان کے اندر ایگو بہت ہوتا ہے۔ تو اگر کسی کو پرسنلی اپنا ہاتھ دکھانا ہے، اگر میرا اس میں کوئی چیز رہ گئی ہے تو پھر ڈسکس کریں گے،
اگر کسی کو پرسنلی اپنا ہاتھ دکھانا ہے تو میرا نمبر دیا ہوا ہے، یا آپ میرا نمبر لکھیں 0345225197 اگر کسی کو پرسنلی اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے تو میرا وہ نمبر یوز کرے یا واٹس ایپ میرا یوز کرے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کسی اور ہاتھ کے ساتھ ملیں گے اور ہم اپنی بیسٹ سے بیسٹ ریڈنگ دیں گے۔ تو کانفیڈنس کے حساب سے آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں، لائک دیں۔ یہی ہماری قیمت ہے، یہی ہماری حوصلہ افزائی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔